نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الشعراء طاسين ميم تلك آيات الكتاب المبين یہ آیات ہیں بیان کتاب کی کلم کلی روشن بیان کتاب کی لعلکا تاکہ یا شاید تم باخیون باخوعین ہلاک کرنا نقصان پہنچانا ضرر یا تکلیف پہنچانا شاید یا تاکہ تم ہلاک کرنے والے ہو نفس کا نفس کو جان کو تمہاری اللہ یہ کہ نہیں یکونو وہ ہوتے مؤمنین ایمان لانے والے ان نشاء اگر ہم چاہیں ننزل علیہم من السماء آیتا ننزل ہم اتاریں ہم نازل کریں علیہم اوپر ان کے آسمان سے آیتا کوئی یا ایک نشانی فضلت زواد لام لام پس جھک جائیں اعناقہم عین نون قوف اعناق اس کی جمع گردنیں ان کی لہا واسطے اس کے خوزعین جھکنے والے وما یأتیہم اور نہیں وہ آئی پاس ان کے من ذکرن کوئی بھی نصیحت کوئی بھی یاد دہانی من الرحمن رحمان سے الا مگر کانو وہ تھے انہو اس سے معرضین اعراض کرنے والے فقد کذبوا پس یقینا انہوں نے جھٹلایا فَسَيَأْتِيهِمْ پسن قریب وہ آ جائیں گی پاس ان کے اَمْبَاءُ خَبْرِیں مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَحْزِئُونَ جو کانو وہ تھے بِهِ ساتھ اس کے يَسْتَحْزِئُونَ حَازَا یا وہ مذاق اڑاتے اردو کا بھی ورڈ ہے استحزا اَوَلَمْ يَرَوْا آ کیا وا اور لم نہیں یَرَوْا وہ دیکھتے را حمزہ یا اِلَى الْأَرْضِ طرف زمین کے کم کتنی امبتنا اگایا ہم نے فیہا اس میں ہا کی ضمیر زمین کی طرف ہے من کل زوج کریم ہر ایک جوڑا عزت والا ہر ایک جوڑا عزت والا انا بے شک فی بیچ ذالکا اس کے لآیتن البتہ نشانی ہے وما کان اکثرهم مؤمنین اور نہیں وہ ہیں وا اور ما نہیں کانا وہ ہیں اکثرهم اکثر ان کے مؤمنین ایمان لانے والے وا اور انا بے شک ربکا رب تیرا لہو العزیز الرحیم البتہ وہ زبردست رحم کرنے والا ہے وا اور از جب نادا بکارا ربکا
تیرے رب نے موسیٰ علیہ السلام کو انعتی یہ کہ تو لے کر آ خمزہ تایا آنا جانا لینا دینا یہ کہ تو لے کر آ القوم الظالمین تو لے کر آ یا تو جا پاس قوم ظلم کرنے والوں کے قوم فرعون قوم فرعون الا یتقون کیا نہیں وہ تقویٰ کرتے کیا نہیں وہ ڈرتے قالا اس نے کہا ربی اے میرے رب انی بے شک میں اخافو میں ڈرتا ہوں ان یقذبونی ان یہ کہ یقذبون نی وہ جھٹلائیں گے قاف زال با تقذیب کرنا انکار کرنا جھوٹا کہنا نون زیر نی یا کی جگہ ہے وہ جھٹلائیں گے مجھ کو وَيَضِيقُ صَدْرِي اور وہ تنگ ہوتا ہے ذَوَاقَ کا مطلب تنگ ہونا اور وہ تنگ ہوتا ہے صَدْرِي سینہ میرا وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي اور نہیں وہ چلتی طَلَام قَاف چلنا نکلنا روانہ ہونا کوچ کرنا طلاق بھی اسی سے ہے اور نہیں وہ چلتی لسانی زبان میری فَأَرْسِلْ پس تو بھیج دے رَا سِين لام فیل امر ہے اور یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی کو مخاطب کر کے یہ دعا یا ریکویسٹ ہے الٰہ ہارونہ طرف ہارون کے وَلَهُمْ اور واسطے ان کے عَلَيَّا اوپر میرے زمبن ایک گناہ ہے زمب کہتے ہیں گناہ کو نافرمانی گناہ سرکشی حکم عدولی فَأَخَافُ پس میں ڈرتا ہوں فَأَخَافُ پس میں ڈرتا ہوں اَن يَقْتُلُونِ یہ کہ وہ قتل کر دیں گے کس کو مجھ کو نوزنی یہ زیر یا کی جگہ آ رہی ہے متقلم قالا واحد نے کہا اس نے کہا کس نے اللہ نے کلا ہرگز نہیں absolutely not definitely not فذہبا ذال ہابا ذہبا کا مطلب نکلنا جانا تثنیہ ہے پس تم دونوں جاؤ بی آیاتنا ساتھ میری آیات کے ساتھ میرے معجزات یا نشانیوں کے اِنَّا مَعَكُمْ مُسْتَمِعُونَ اِنَّا بِشَكْ مَنْ مَعَكُمْ ساتھ تمہارے مُسْتَمِعُونَ سننے والا ہوں سین میم عین سننے والا ہوں فاتیہ پس وہ دونوں آگئے پس وہ دونوں چلے جائیں یا پس تم دونوں چلے جاؤ فرعونہ فرعون کے پاس فکولا پس تم دونوں کہو پس تم دونوں چلے جاؤ پس تم دونوں جاؤ پاس فرعون کے فکولا پس تم دونوں کہو انا بے شک ہم رسول رب العالمین رسول ہیں بھیجے جانے والے ہیں تمام جہانوں کے رب کے ان ارسل معنا بنی اسرائیل ان یہ کہ ارسل تو بھیج دے یہ کس کو کہا جا رہا ہے واحد کو مذکر کو حاضر کو فرعون کو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کہہ رہے ہیں یہ آرڈر ہے فعل امر ہے تو بھیج دے معا سات نا ہمارے بنی اسرائیل کو قالا اس نے کہا اَلَمْ نُرَبِّكَ فِينَا وَلِيدًا آ کیا لم نہیں نُرَبِّكَ رَوْبَا وَاو پالنا پوسنا نشو نما کرنا گروتھ میں ہیلپ اور سپورٹ کرنا کیا نہیں ہم نے پالا تھا تم کو
ہم نے پالا تھا تم کو فینا بیچ ہمارے ولیدن ایک بچہ چھوٹا سا بچہ اولا بستا فینا من عمری کا سنینا وا اور لبستا وا اور لبستا تو ٹھہرا تھا لام باسا ٹھہرنا ٹو اسٹے تو ٹھہرا تھا تو رہا تھا فینا بیچ ہمارے من عمری کا عمر سے تیری سنینا سال برس وفعلتا اور تو نے کیا فعلتا کا فعل تیرا کام تیرا التی فعلتا وہ جو کیا تو نے وانت من الکافرین اور تو تھا کفر کرنے والوں میں سے انکار کرنے والوں میں سے قولا اس نے کہا فعلتها اذن میں نے کیا تھا اس کو فعلتها میں نے کیا تھا ہا اس کو اذن تب وانا من الضالین اور میں گمراہوں میں سے بھٹکے ہوئوں میں سے ففررت منکم فرارا فرار اردو میں اسی سے ہی ہے پس میں بھاگ گیا میں فرار ہو گیا پس میں بھاگ گیا منکم تم سے لما جب کبھی حفتکم تاک پشتو کس کے لیے ہوتا ہے اپنے فعل کے لیے واسطے جو لیے جو میں ڈرا تم سے میں خوف زدہ ہوا تم سے فوہب لی ربی حکمن پس عطا کیا واوہابا پس عطا کیا واسطے میرے ربی میرے رب نے حکمن حکمت حکمت دانائی وجعلنی اور اس نے بنا دیا مجھ کو من المرسلین بھیجے جانے والوں میں سے مرسل مرسلین وَتِلْكَ نِعْمَتٌ اور یہ نعمت ہے اور یہ کیا یہ نبوت کا دیا جانا نِعْمَتٌ ایک یا کوئی نعمت ہے تَمُنُّهَا احسان کیا ہے اس کا میم نون نون اللہ کی ایک صرف منان بھی ہے من کہتے ہیں احسان کو علیہ اوپر میرے اور یہ نعمت تو نے احسان کیا ہے اس کا علیہ تمنہا تو نے احسان کیا ہے اس کا علیہ اوپر میرے ان عبدت بنی اسرائیل یہ کہ میں بندہ تھا یہ کہ میں غلام تھا بنی اسرائیل کا یعنی یہ جو تو احسان جتا رہے نا کہ میں نے تم لوگوں نے مجھے پالا تھا اور میں تمہارے درمیان ایک لڑکا بچپن میں نے گزارا تھا تو وہ تو اس وجہ سے تھا کہ میں غلام تھا تمہاری قوم کا اور تم غلاموں کو قتل کرتے تھے میں تمہارے گھر پہنچ گیا تھا غلامی کی حالت میں قال فرعون کہا فرعون نے وما رب العالمین اور کیا ہے یہ رب تمام جہانوں کا قال رب السماوات والارض کہا رب آسمانوں کا اور زمین کا وما بینہما اور جو درمیان ان دونوں کے کن دونوں کے آسمان اور زمین کے اِن قُنْتُم مُوْقِنِينَ اگر ہو تم یقین کرنے والے قولا اس نے کہا لِمَنْ حَوْلَهُ لی واسطے من جو حَوْلَ ارد گرد ارد گرد گرد و پیش میں اراؤنڈ ما حول اردو میں کہتے ہیں نا ما حول ما کا مطلب ہوتا ہے جو حول کا مطلب ارد گرد ماحول وہی ہوتا ہے نا جو ہمارے ارد گرد ہوتا ہے کہا واسطے جو حولا ارد گرد ہو اس کے کس کے فرعون کے الا تستمعون الا کیا نہیں تستمعون تم سنتے قال ربکم اس نے کہا تمہارا رب تمہارا پالنے والا رب آبائکم الاولین اور رب
پالنے والا تمہارے باپ دادا پہلوں کو. قالا, اس نے کہا, ایک دفعہ حضرت موسیٰ کہہ رہے ہیں کچھ اور ایک دفعہ فرعون کہہ رہا ہے, مکالمہ ہو رہا ہے, دونوں واحد مذکر ہیں اس لیے بار بار قالا قالا قالا. اس نے کہا, ان رسولکم, بے شک رسول تمہارا, الذی ارسل علیکم, وہ جو رسول تمہارا, الذی, وہ جو ارسلا, وہ بھیجا گیا ہے, اس نے بھیجا ہے نہیں, بھیجا گیا ہے, ارسلا الیکم, طرف تمہارے, لما جنون, البتہ جنونی ہے, مجنو ہے, وہ مجنو کہہ رہے ہیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی دعوت دیتے چلے جا رہے ہیں. قال رب المشرق والمغرب, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا رب, کیونکہ اس نے پوچھا تھا نا یہ رب کیا ہے, رب سارے کے سارے مشرق کا اور سارے کے سارے مغرب کا. مشرق کیا ہے؟ شین رو قاف, شرق کی جگہ یا شرق کا وقت. مغرب, غرب, غروب ہونے کی جگہ یا غروب ہونے کا وقت. وما بینہما, اور جو درمیان ہے ان دونوں کے. ان کنتم تعقلون, اگر ہو تم عقل رکھتے. قالا, اس نے کہا, لئن اتخذت الہا غیری, البتہ اگر تو پکڑے گا, خوضال واو, خضو کا مطلب ہوتا ہے پکڑنا, اور البتہ اگر تو پکڑے گا, تو بنائے گا, الہن, کوئی معبود یا ایک معبود, غائری, غائرو کا مطلب سوائے, علاوہ, چھوٹی یا میرے. فرعون نے کہا, البتہ اگر تو پکڑے گا, تو بنائے گا کوئی یا ایک معبود سوائے میرے, لَعَجْعَلَنَّكَ, لا البتہ, لام اور نون مشدد جب ہو تو ہم کیا ترجمہ کرتے ہیں, البتہ ضرور, البتہ ضرور میں بنا دوں گا تم کو, جیم عین لام جعلا جاعل, البتہ ضرور میں بنا دوں گا تم کو, من المسجونین, مسجونین, سین جیم نون, سجن کہتے ہیں قید خانے کو, مسجونین, قید میں ڈالے جانے والے, قید خانوں میں ڈالے جانے والے, قید کیے جانے والے, سجین میں ڈالے جانے والے, پابند سلاسل کیے جانے والے, میں کر دوں گا تجھ کو, میں ضرور بنا دوں گا تجھ کو قید کیے جانے والوں میں سے. قالا, اس نے کہا, یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں, اولو جیتو کا بشیء مبین, آ کیا, وا اور, لو اگرچہ, ایون ایف, الدو, جیتو کا, میں لے کر آؤں پاس, کاف زبر کا, تیرے, کیا اور اگرچہ میں لے کر آؤں پاس تیرے, بشعین, ساتھ کچھ, مبین, کھلم کھلا, واضح, اعلانیا, بیان, کلیئر کٹ. قولا, فاتی, پس تو لے آ, بہی, ساتھ اس کے, ان کنت من الصادقین, اگر ہے تو سچوں میں سے, فالقا, پس اس نے پھینکا, گرایا, ڈالا, لام قوف یا, پس اس نے ڈالا, گرایا, پھینکا, اسواہو, لاٹھی, ہو, اس کی, کس کی, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی, فائزہ, پس تب, ہیا, وہ, ثعبان مبین, ایک اژدہا تھا, سانپوں کے مختلف نام ہم نے پڑھے ہیں, حیتن سانپ کو کہتے ہیں, جانن چھوٹے سانپ, ثعبان کہتے ہیں بڑا سانپ, اژدہا نما سام, ثعبان مبین, یہ کیا ہے, مرکب توصیفی, صفت کیا ہے, مبین,
موصوف کیا ہے؟ صعبانن. ایک ازدہا تھا کلم کلا. ونزع اور اس نے کھینچا. نون زا عین حالت نزا میں بھی کیا ہوتا ہے؟ کھینچی جاتی ہے نا روح جسم سے. اور اس نے کھینچا نکالا یداہو ہاتھ اس کا. یہاں پر بھی ہو کی ضمیر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف ہے. فائزہ پس تب ہیا وہ بیدو. بائز کس کو کہتے ہیں؟ ابیز بیز سفید. پس تب وہ سفید تھا لن ناظرین واسطے دیکھنے والوں کے. نون زودرا. اب دیکھتے ہیں کتنے ورڈز جو ہیں سامعین ناظرین حاضرین یہ سب کیا ہے قارئین ہے نا یہ کیا ہے عربی کے الفاظ ہیں جو ہماری اردو میں ہیں. قالا اس نے کہا للملائی واسطے سرداروں کے. روٹ ورڈ کیا ہے میم لام حمزہ. کہا لیے یا واسطے سرداروں کے. حولہ ارد گرد اس کے یعنی فرعون کے ارد گرد جو سردار تھے ان کو کیا کہا ان ہاذا لساحر علیم. ان بے شک ہاذا یہ کون یہ موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا. ہاذا یہ لساحر البتہ ایک جادوگر ہے. اور پھر مرکب توصیفی ساحر کون ہے اور اس کی صفت کیا ہے علیم البتہ ایک جادوگر ہے ایک یا کوئی جادوگر ہے جاننے والا علم والا سیانا سمجھدار. یریدو وہ چاہتا ہے را واو دال ارادہ کرنا چاہنا وہ چاہتا ہے ایو خرجکم خورا جیم یہ کہ وہ نکال دے کس کو کم تم کو. وہ چاہتا ہے وہ ارادہ رکھتا ہے یہ کہ وہ نکال دے تم کو کہاں سے من ارضکم ارض زمین سے کم تمہاری بسحری ہی ساتھ اس کے جادو کے. کس کے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے. فما ذاتا پس کیا مازا کیا ہاؤ واٹ تا مورون حمزہ میم را امر حکم کو کہتے ہیں. پس کیا تم مجھے حکم دیتے ہو کیا تم مجھے مشورہ دیتے ہو. قالو انہوں نے کہا یہ کون ہے یہ اب اس کے سردار ہیں. ارجیح تو بھیج دے تو روک لے سوری ارجیح تو روک لے ٹکا لے جما لے روک لے ٹھہرا لے ڈھیل دے دے مہلت دے دے. ارجیح مہلت دے ڈھیل دے روک لے ٹھہرا لے. وہ اخاہو اور اس کے بھائی کو. وابعث اور تو اٹھا کھڑا کر اپوائنٹ کر دے. فل مدائنی بیچ شہروں میں حاشرین جمع کرنے والے. حاشرین را کا مطلب ہوتا ہے اکٹھا کرنا جمع کرنا گیدر. حاشرین حشر حاشر حاشرین. یا تو کا وہ لے کر آئے پاس تیرے. وہ لے کر آئے پاس تیرے کون حاشرین. بکل سہ ہارن علیم ماہر زبردست ایکسپرٹ. سہار ساہر فعال ایک فائل ہوتا ہے ایک فعال مبالغے کا صیغہ ہے. ایکسپرٹ جادوگر بڑے جادوگر جادوگر ماہر زبردست بڑا جادوگر. سیانا جاننے والا علیم. فچو میں السحرت پس جمع کر دیے گئے. السحرت سارے کے سارے جادوگر. لیمیقاتی واسطے مقررہ وقت کے. یوم معلوم دن جانا جانے والا. وکیلا للناس اور کہا گیا واسطے لوگوں کے. وا اور قیلا کہا گیا للناس واسطے لوگوں کے. حل کیا انتم ہو تم مجتمعون جمع ہونے والے. جمع ہونے والے اجتماع مجمع سب جیم میم عین سے ہیں.
لا اللہ شاید یا تاکہ نہ ہم نتابے ہو سہارتی ہم پیروی کریں جادوگروں کی ہم پیچھے چلیں ہم پیروی کریں جادوگروں کی انکانو ہم غالبین اگر وہ ہو جائیں وہ غالب آنے والے فَلَمَّا پس جب جا سہارتو آگئے جادوگر قَالُوا لِفِرْعَوْنَا انہوں نے کہا واسطے فرعون کے آئن کیا اگر لنا واسطے ہمارے لَأَجْرًا البتہ کوئی اجر ہے البتہ کوئی بدلہ ہے ریوارڈ ہے ان قننا نحن الغالبین ان اگر یا یہ کہ کننا ہم ہو جائیں نحنو ہم الغالبین غائن لامبا غالب غالبین غالب آنے والے قولا اس نے کہا کس نے فرعون نے نام ہاں یس ہاں ٹھیک ہے وائنکم اور بے شک تم اذن تب دن لمن المقربین البتہ قریب کیے جانے والوں میں سے مقربوں میں سے قریب کیے جانے والوں میں سے قال لهم موسیٰ کہا واسطے ان کے موسیٰ علیہ السلام نے القو تم ڈالو تم گراؤ تم پھینکو لام قافیا فعل امر ہے جمع کو ما انتم ملقون جو ہو تم ڈالنے والے جو ہو تم گرانے پھینکنے والے فالقو دیکھیں الکو اور القو وہ فعل امر تھا بس انہوں نے ڈالا یہ فعل ماضی ہے پیچھے تھا القو تم ڈالو تم گراؤ فالقو پس انہوں نے گرایا پس انہوں نے ڈالا انہوں نے پھینکا حبالہم ان کی رسیوں کو حبل حبال حبل اللہ رسی اللہ کی حبالہم رسیاں ان کی وعصیہم اور لاٹھیاں ان کی وقالو اور انہوں نے کہا یعنی اللہ کا نام نہیں لیا انہوں نے کس کا نام لیا بعزت فرعون ساتھ عزت قوت وقار عین زازا ساتھ عزت قوت طاقت فرعون کی انا بے شک ہم لناہن الغالبون البتہ ہم غالب آنے والے ہیں فالقا پس ڈالا گرایا موسیٰ علیہ السلام نے عصواہو لاٹھی اس کی فَإِذَا پَسْتَبْ هِيَا وہ تَلْقَفُ وہ تلف کر رہا تھا وہ ہڑپ کر رہا تھا مٹا رہا تھا ختم کر رہا تھا نگل رہا تھا مَا يَعْفِقُونَ جو وہ جھوٹ گھڑتے تھے افق کہتے ہیں جھوٹ کو حمزہ فاقاف فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ دیکھا روٹ ورڈ آتا ہے اور گرامر آتی ہے تو ہم ترجمہ خود سے خود اخذ کر لیتے ہیں فَأُلْقِيَ پس گرا دیئے گئے یہ مجھول ہے نا پس گرا دیئے گئے روٹ وہی ہے لام قافیا السَّحَرَةُ جادوگر ساجدین سجدہ کرنے والے قالو انہوں نے کہا آمنا ہم ایمان لائے ہیں برب العالمین ساتھ رب پر تمام جہانوں کے رب موسیٰ و حارون رب موسیٰ اور حارون قالا اس نے کہا فرعون نے کہا آمن تم ایمان لے آئے ہو تم مان لیا تم نے ایمان لے آئے ہو تم لہو واسطے اس کے قبلہ اس سے پہلے ان آزانا لکم یہ کہ میں اجازت ہوں واسطے تمہارے انہو بے شک وہ کون حضرت موسیٰ علیہ السلام
لَقَبِيرُكُمْ البتہ بڑا ہے تمہارا, گرو ہے تمہارا, بڑا ہے تمہارا, سردار ہے تمہارا. کون سا سردار؟ الَّذِي وہ جو علمکم السحر وہ جس نے سکھایا تم کو جادو, علمکم سکھایا تم کو, علمکم سکھانے کا انداز پتا چل رہا ہے لام کی شد سے, السحر کوئی جادو نہیں ہے, یہ جادو جو بھی انہوں نے کر کے دکھایا ہے. فلسف تعلمون پس ان قریب تم جان لو گے, تمہیں علم ہو جائے گا, تمہیں لگ پتا جائے گا. سمجھ آئے؟ لَأُقَطِّعَنَّا روٹ ورڈ کیا ہے؟ قَوْفْ تَوَعَئِن قطع کرنا, کاٹنا, لام البتہ, الف میں, نون مشدد لام کے ساتھ, البتہ ضرور میں کاٹ دوں گا, میں کٹوا دوں گا, سوری پیش ہے الف کے اوپر, کاٹ دوں گا بھی نہیں, البتہ ضرور میں کٹوا دوں گا. بادشاہ نے خود تو نہیں نا کاٹنے تھے, کٹوانے ہی تھے نا. البتہ ضرور میں کٹوا دوں گا ایدیاکم ہاتھ تمہارے, وارجلکم اور پاؤں تمہارے, من خلاف الٹی سمتوں سے, مخالف جانب سے, ولا اصلبنکم سواد لمبا اور البتہ ضرور میں سلیب دوں گا, سولی چڑھوا دوں گا تم کو, اور البتہ ضرور میں سلیب پر یا سولی پر چڑھوا دوں گا تم کو, اجمعین سب کے سب اکٹھے سب کو. قالو انہوں نے کہا, یہ کون ہے؟ جادوگر. لازوائرا کچھ ڈر نہیں, کچھ حرج نہیں, کچھ پروا نہیں, انا بے شک ہم الی ربنا طرف ہمارے رب کے منقلبون پلٹنے والے ہیں. قوف لامبا الٹ پلٹ ہونا, منقلبون پلٹائے جانے والے ہیں, انا بے شک ہم, نا طمعو طامیم عین ہم تما رکھتے ہیں, ہم امید رکھتے ہیں, اَيَّا غَفِرَ لَنَا یہ کہ وہ بخشش کر دے گا, عَيْن فَارَوَا یہ کہ وہ بخشش کر دے گا, لَنَا واسطے ہمارے, رَبُّنَا ہمارا رب, خَطَایَانَا خطاؤں کو ہماری, اِن قُنَّا اَوَّلَ الْمُؤْمِنِينَ اگر ہم ہیں سب سے پہلے ایمان لانے والے, یہ کہ ہم ہیں یا ہم تھے سب سے پہلے ایمان لانے والے. اللہم جعلنا منہم. صدق اللہ العظیم.